बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और शैतान की पैरवी ना करो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। दोस्तों, ये बात तो हर कोई जानता है कि शैतान इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो इंसानों को गुनाह की तरफ माइल करता है और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों के अंदर मुब्तला करता है। शैतान का असल मकसद इंसानों को राह हक से दूर करना है और उनको जहन्नम का मुस्तहिक बनाना है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शैतान असल में है कौन और ये कहाँ से आया? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान की पैदाइश कैसे हुई और शैतान के माँ बाप कौन हैं, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर कौन कौन सी मखलूक़ात आबाद थी, और इस रोए ज़मीन पर सबसे पहले फरिश्तों और शयातीनों के दरमियान जंग कैसे हुई और शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको शैतान की पूरी इसरार तारीख के बारे में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से हजारों साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने दो तरह की मखलूक़ात को पैदा किया, एक नूरी और दूसरा नारी। नूरी वो मखलूक है जो अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्ते हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने नूर से पैदा किया, और नारी वो मखलूक है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने आँख से पैदा किया, जैसे कि जिन्नात और शयातीन। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात में सबसे पहले समहून नामी जिन को पैदा फरमाया, और समहून जिन को पैदा करके सबसे पहले जमीन पर भेजा, और उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने एक जिन लड़की को भी पैदा कर दिया। इसी तरह समहून नामी जिन ने उस जिन लड़की से शादी कर ली, जिनसे उनकी नस्ल बहुत ज्यादा बढ़ी। इसी तरह समहून नामी जिन से पैदा होने वाली जिन्नात इस कदर ज्यादा हो गए कि वो पूरी रोए जमीन पर फैल गए। शुरू शुरू में ये जिन्नात निहायत शरीफ और अल्लाह तबारक व तआला के फरमाबरदार थे। ये अपना ज्यादातर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारते, लेकिन जैसे जैसे जिन्नात की नस्ल बढ़ती चली गई, वैसे वैसे उनके अंदर शरीर जिन्नात भी पैदा होना शुरू हो गए। इसी तरह ये शरीर जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगे, और उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया, और आहिस्ता आहिस्ता ये जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की इस कदर नाफरमानियां करने लगे कि ये जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान मखलूक बन गई। इन्हीं जिन्नात में से एक मशहूर और नामी गिरामी जिन, जिसका नाम चलीपा था और उसकी बीवी का नाम तबलेस था, ये दोनों जिन्नात बहुत ज्यादा कद आवर और बहादुर थे। इनमें से चलीपा जिनकी शक्ल और सूरत बबर शेर जैसी थी, और तबलेस की शक्ल और सूरत भेड़िए जैसी थी। चलीपा जिन्नात का सरदार था। उस जिन के नाम से बड़े बड़े जिन्नात खौफ खाते थे। चुनाचा चलीपा और तबलीस के मिलाप से एक बच्चा पैदा हुआ, जिसका नाम अजाजिल रखा गया। इसी तरह इन दोनों जिन्नात में से पैदा होने वाला ये बच्चा अजाजिल बहुत ज्यादा बहादुर और अपने माँ बाप की तरह कद आवर था। दोस्तों, रिवायात में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 साल पहले या उससे भी ज्यादा का अरसा इस रोए जमीन पर जिन्नात का उरूज था। हर तरफ जिन्नात की हुकूमत थी। जिन्नात बहुत ज्यादा शरीर थे। ये जिन्नात इस रोए जमीन पर फितना फसाद फैलाते और एक दूसरे को कत्ल करते और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करते। चुनाचे जब जिन्नात ने जमीन के अंदर फितना फसाद फैलाना शुरू कर दिया और एक दूसरे को कत्ल करना शुरू कर दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन पर जाओ और जिन्नात से जंग करो। इसी तरह फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पाते ही जिन्नात से जंग करने के लिए जमीन पर उतरे। फरिश्ते जब जिन्नात के पास पहुंचे तो उन्होंने जिन्नात से कहा कि जमीन के अंदर अमन और अमान से रहो और फितना फसाद बर्पा ना करो, लेकिन जिन्नात ने फरिश्तों की बात मानने से इनकार कर दिया। इसी तरह फरिश्तों की ना मानने और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने की वजह से फरिश्तों और जिन्नात के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग हुई, जिसके अंदर बहुत सारे जिन्नात मारे गए। फरिश्तों और जिन्नात के दरमियान होने वाली ये जंग एक बहुत बड़ी जंग थी, जिसके अंदर बहुत सारे जिन्नात का कत्ले आम हुआ, और फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिन्नात पर गालिब आ गए। इसी जंग के अंदर शयातीन के माँ बाप भी कत्ल कर दिए गए। जो जिन्नात इस जंग के अंदर बच गए, उन जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक कैद कर लिया गया। इन कैदियों में अज़ाज़ील भी शामिल था। फरिश्ते जब जिन्नात को कैद करके आसमान की तरफ ले गए, तो अज़ाज़ील भी इन फरिश्तों के साथ आसमान पर चला गया। इसी तरह जब अज़ाज़ील आसमानों पर पहुंचा तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि उसकी बेहतरीन तरबियत की जाए और उसकी अच्छी परवरिश की जाए। चुनाचा फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत की,
اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے بہترین طریقوں سے آگاہ کیا۔ چنانچہ عزازیل نے اس تربیت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا شروع کر دی، اور آہستہ آہستہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک مقرب بندہ بن گیا۔ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس قدر عبادت کی کہ اس کا شمار اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ فرشتوں میں ہونے لگا، اور اسی دوران اس نے بہت زیادہ علم بھی حاصل کر لیا، جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا معلم بن گیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل کو فرشتوں پر استاد مقرر کر دیا، اور عزازیل فرشتوں کو تعلیم دینے لگا۔ اسی طرح فرشتے عزازیل کے پاس آتے اور علم حاصل کرتے۔ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس قدر قرب حاصل کر لیا کہ عزازیل کا تخت اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے لگایا جانے لگا، اور عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے بیٹھ کر فرشتوں کو علم سکھاتا۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ عزازیل 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا، اور 80,000 سال تک وہ فرشتوں کے ساتھ رہا، اور 20,000 سال تک یہ فرشتوں کا استاد رہا، جس عرصے کے دوران یہ فرشتوں کو درس تعلیم دیتا رہا۔ اسی دوران عزازیل کا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس قدر بلند ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے مقرب فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام اور ملک الموت علیہ السلام بھی عزازیل سے علم سیکھا کرتے تھے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کا حقیقی مالک ہے، اور وہ ہر چیز کے بارے میں خوب جانتا ہے کہ اس کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ عزازیل کے بارے میں خوب جانتا تھا کہ یہ ایک دن بدبخت میرے حکم کو جھٹلا دے گا، اور اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا۔ چنانچہ ایک دن عزازیل کا گزر لوح محفوظ کے قریب سے ہوا، جس پر لکھا ہوا تھا کہ میں شیطان مردود سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں۔ اس تحریر کو پڑھنے کے بعد تقریباً 2000 سال تک عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں روتا رہا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا۔ عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا، یا رب العالمین، یہ شیطان مردود کون ہے کہ جس سے تیری پناہ مانگی جا رہی ہے؟ عزازیل کے سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے ایک بندے کو ہر طرح کی نعمت سے نوازا ہے، لیکن ایک دن وہ میرا بندہ میرا حکم ماننے سے انکار کرے گا، جس کی وجہ سے اس کی ساری عبادت ضائع ہو جائے گی، اور وہ بندہ شیطان مردود بن جائے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بات سننے کے بعد عزازیل ہر وقت یہ سوچتا رہا کہ وہ شیطان مردود کون ہوگا۔ ایک دن عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین، میں اس شیطان مردود سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل سے فرمایا کہ تو جلد ہی اس بندے سے مل لے گا اور اس کو دیکھ لے گا۔ اس کے بعد شیطان مردود کئی ہزار سال تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا، اور بلا آخر کئی ہزار سال بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے اندر یہ اعلان کر دیا کہ میں زمین کے اندر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں۔ عزازیل کو جب اس بات کا علم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسے انسان کو بنانے جا رہا ہے کہ جس کے پتلے کو بنانے کے لیے زمین و آسمان کی مٹی کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو بنایا تو اس پتلے کو 40,000 سال تک ویسے ہی پڑا رہنے دیا، اس میں جان نہ ڈالی۔ چنانچہ فرشتے جب حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آتے اور اس کو حیرت کی نگاہ سے دیکھتے، اور جب عزازیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آتا تو اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا اور اس کو اذیت پہنچانے کی کوشش کرتا، کیونکہ عزازیل یہ سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلافت کے لائق صرف میں ہی ہوں۔ اسی وجہ سے عزازیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور ان کے پتلے کے اندر روح بھی داخل کر دی، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو جمع فرمایا۔ جب تمام فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، جو زمین پر جا کر میرے حکم کی پیروی کرے گا۔ تو فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین، یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا، اور ہم تو تیری عبادت میں ہر وقت مصروف رہتے ہیں۔ تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا گیا تو تمام فرشتوں کو حکم ہوا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پاتے ہی تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، لیکن عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی
اور حضرت آدم علیہ السلام کو بغض اور تکبر کی وجہ سے سجدہ نہ کیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل سے پوچھا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو اس وقت عزازیل غرور اور تکبر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بولنے لگا کہ یا رب العالمین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے پیدا کیا، میں اس مٹی کے پتلے سے کئی درجے بہتر ہوں۔ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب یہ بات کہی اور سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان مردود پر لعنت فرمائی اور حکم فرمایا کہ تو میری بارگاہ سے چلا جا، بے شک تو شیطان مردود ہو چکا ہے اور تم پر قیامت تک میری لعنت برستی رہے گی۔ اس وقت عزازیل کو اس بات کا احساس ہوا کہ لوح محفوظ پر جس شیطان مردود کا نام لکھا تھا در حقیقت میں وہ میں ہی ہوں۔ دوستو، اسی طرح ابلیس عزازیل سے شیطان مردود بنا اور قیامت تک اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شیطان مردود کے شر سے محفوظ فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔